अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की क्लास में सबक हमारा पढ़ने वाला ज़्यादा है, इसलिए आप सब एक्टिव भी रहिएगा, अलर्ट भी रहिएगा और इस तरह से हाजिर दिमाग भी रहना है कि आप मेरे साथ साथ चल सकें, क्योंकि मैं ज़रा स्पीडली आज आपको क्विकली काम करवाऊंगी क्योंकि लेसन का सबक ज़्यादा है। सबक नंबर 10A। आइए कुरान समझें आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल, नमाज के ज़रिए। आज के सबक में हम इंशाल्लाह कुछ दुआएं सीखेंगे और सना सीखेंगे। ग्रामर में फेले माजी ही सीखना है, उसके कुछ नए सीखे जो हैं वो हमने सीखने हैं। आखिर पे नुक्ता तालीम और शौक होगा। इस सबक के आखिर तक हमने 14 नए लफ्ज मजीद सीख लेने हैं जो कुरान में 928 दफा आए हैं, और इस तरह इंशाल्लाह हम सबक नंबर 10 के आखिर तक 116 का टारगेट अचीव कर लेंगे, यानी 116 अल्फाज सीख चुके होंगे। और वो 116 अल्फाज कुरान में 28,854 दफा आए हैं। सात होमवर्क है। आप चूंकि मुंतखब हैं तो इन 7 होमवर्क को करके अपने उस इंतखाब की कदर कीजिए, और ताकि आपको कुरान सीखने में बेहतर से बेहतरीन मदद मिले। पॉकेट बुक इस्तेमाल करें। तो हम शुरू कर लेते हैं। आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। रब्बना, ए हमारे रब, आतिना दे हमें, फिर दुनिया, दुनिया में, हसना भलाई, वफी और में, अल आखिरती आखरत, वफिल आखिरती और आखरत में, हसनतन भलाई, वकीना और बचा हमें, अजाबा अजाब से, अन्नारी आग के, और बचा हमें आग के अजाब से। तो अब हम वर्ड बाय वर्ड देखते हैं कि ये दुआ कैसे हम पढ़ते हैं। क्या कहते हैं जब हम आखिर नमाज में आखिर पे पहुंच जाते हैं, तो नमाज का इख्तिताम हम किससे करते हैं? दुआ से। और वो कैसी दुआ है? रब्बाना, ए हमारे रब। इसका रिदम जरा चेक करें कि ये कैसी पुकार है ना अल्लाह ताला के लिए हमारी तरफ से, कि ए हमारे रब, रब्बाना, ए हमारे रब। तो ये हम ऑलरेडी सीख भी चुके हैं। ये लफ्ज रब्बुना नहीं है, ये रब्बना है दुआ में। पहले भी बता चुकी हूँ कि जब बा के ऊपर जबर होती है तो फिर उस रब्बना का मतलब ए हमारे रब, इसमें ए की आवाज आती है। जबकि जो हमने टेबल में सीखा था रब्बुहु रब्बुहुम, रब्बु का रब्बी, रब्बुकुम रब्बुना, तो वहां हमने रब्बुना पढ़ा था, ये वाला लफ्ज। रब्बुना का मतलब होता है हमारा रब। ठीक है, ये सिर्फ पोजेशन शो करता है, हमारा रब। जबकि रब्बाना में ए की आवाज है, रब्बाना, ए हमारे रब। आती ना, ये हैं दो टुकड़े। ठीक है, आती ना, ये मिलाकर ये लफ्ज बन गया। और इसका मतलब क्या है? आती का मतलब है दे, ना का मतलब है हमें, हमें दे, हम सबको। जैसे अकीमुस्सलात, कायम करो नमाज। व आतुज ज़कात, ये हम बहुत पढ़ते हैं ना कुरान में, अकीमुस्सलाता व आतुज ज़कात। तो ये आपको रेफरेंस दिया गया है आयत का यहाँ पे। व आतू का मतलब होता है और दो, अज़काता ज़कात। ये जो आतू है ये जमा है, आती वाहिद है, आती दे, आतू दो। यानी आती एक के लिए बोला जाता है कि एक शख्स दे, और आतू ज्यादा के लिए बोला जाता है कि ज्यादा लोग दें। आती ना दे हमें, फिर दुनिया, दुनिया में, फी का मतलब क्या है? में। और अद दुनिया, दुनिया। देखिए जैसे अकबर होता है ना, अकबर लफ्ज ये हम पहले पढ़ चुके हैं, अल्लाह अकबर अजान में। उसमें हमने सीखा था अल्लाह सबसे बड़ा है, अकबर का मतलब सबसे बड़ा। कुबरा उसकी मुअन्नस होती है। ठीक है, अकबर बड़ा, कुबरा बड़ी। इसी तरह असगर छोटा, सुगरा छोटी। ये मुजक्कर लिखे हुए हैं, ये मुअन्नस लिखे हुए हैं। ये आपको गुलाब का फूल बता भी देगा कि पिंक कलर है, फूल है, फीमेल्स की एक ये सिंबल है, तो मुअन्नस है ये। अकबर की मुअन्नस कुबरा,
असगर की मुअन्नस सुगरा। तो वेरी इंटरेस्टिंग कि अदना, अदना मुजक्कर होता है, उसकी मुअन्नस होती है दुनिया। तो अदना के मुख्तलिफ मतलब होते हैं, जो बहुत करीब हो, जिसमें आप मौजूद हो, या जो हकीर हो उसे भी अदना कहा जाता है, जो जरा कमतर हो उसे भी अदना कहते हैं, और नियरर को भी अदना ही कहा जाता है। इसकी मुअन्नस होती है दुनिया। ठीक है, ये याद रहेगा अब इंशाल्लाह आपको। फिर दुनिया, दुनिया में, और यहां से हमें क्या पता चलता है, फी है हर्फ, और दुनिया क्या है? आप बताएं क्या है दुनिया? इसम है। इसका कैसे? मार्फा, इसमें मार्फा, इसम इसमें है मार्फा, मार्फा। ठीक है। आपको अल ने बताया कि ये इसम है। तो दुनिया में क्या दे हमें, हम क्या दुआ कर रहे हैं? भलाई मांग रहे हैं, हसना, ये भलाई होती है। हसन लफ्ज है मुजक्कर, ये मुजक्कर के लिए इस्तेमाल होता है। इसकी मुअन्नस होती है हसना, भलाई है, दोनों का मतलब भलाई, ये मुजक्कर वाली, ये मुअन्नस वाली, हसनुन हसनातुन, ठीक है। हसनुन भला, हसनातुन भलाई। तो ये हसनातुन वाहिद है, हसनातुन उसकी जमा है। इस तरह का भी लफ्ज ये कुरान में इस्तेमाल हुआ है, आप इंशाल्लाह आगे पढ़ेंगे भी, बल्कि अब तक आपने पढ़ा भी होगा, शायद किसी को आयत भी याद आ रही हो। तो हसना वाहिद होता है, हसनात जमा होता है, ठीक है। अब इसको हम अपनी जिंदगी में कैसे लेके आते हैं? जिंदगी में हम इस तरह से ला सकते हैं कि रब्बना, ए हमारे रब, आतिना, दे हमें, फिर दुनिया, दुनिया में, हसनतन भलाई। अक्सर दुआएं रब्बना से शुरू होती हैं। तो रब्बना की तशरीह हमने बहुत शुरू में पढ़ी थी कि हर हर जरूरत को पूरी करने वाला, इब्तदा से इंतहा तक। जबकि ये दुनिया की भलाइयां क्या हैं जो हम रोज नमाज में मांगते हैं, और नमाज में मल्टीपल टाइम्स मांगते हैं, ठीक है। 5 दफा जब हम फर्ज नमाज पढ़ते हैं तो उसमें मल्टीपल टाइम्स ये दुआ पढ़ते हैं ना। जब भी हम तशहुद पढ़ते हैं तब भी हमें ये दुआ भी हम पढ़ते हैं। तो हम बार बार अल्लाह से कौन सी भलाइयां मांग रहे होते हैं? दुनिया की। देखिए दुनिया की भलाइयां क्या होती हैं, दुनिया की अच्छाइयाँ, दुनिया की हसनात किसको कहा जा सकता है? वो हैं जी जरूरियात जिंदगी, खानदान की कामयाबी, माल दौलत, नौकरी, तिजारत, सेहत, इज्जत, वकार, खानदान, बच्चे, दोस्त वगैरह, ये सब दुनिया की भलाइयां हैं। जबकि दुनिया की आ रही हूँ बेटा। अपने माइक्स ऑफ रखें, और माइक्स का जरा ख्याल भी रखें, को होस्ट जो है वो जरा इस बात को देख लें कि माइक्स डिस्टर्ब ना करें दूसरों के। तो वो चीजें जो हमें आखिरत के लिए भी फायदा पहुंचाएं, होती दुनिया की चीजें हैं, दुनिया की भलाइयां हैं, लेकिन वो हमें आखिरत में भी फायदा पहुंचा रही होती है ना, तो उसे हम दुनिया की हसनात कहते हैं। अब वो किस किस्म की हो सकती हैं? फॉर एग्जाम्पल, फायदामंद इल्म, अच्छे अखलाक और अच्छी तरबियत, सही अकीदा, अच्छे अमाल, अखलास, अमन और सुकून, ये सब वो क्या चीजें हैं? ये वो दुनिया में मिलने वाली वो वाली भलाइयां हैं जो हमें डायरेक्टली आखिरत में भी फायदा पहुंचाती हैं। इसमें खास बात नोट करने की ये है कि कोई भी चीज हसना नहीं है अगर वो आखिरत को बर्बाद कर दे। ये सारी चीजें जो हमने लिखी हैं यहाँ पे, अगर इनमें से कोई भी चीज किसी को हासिल है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर वो उसकी आखिरत का नुकसान करिए तो फिर हम इसे दुनिया की हसना नहीं कहेंगे। यानी इल्म हासिल कर रहा है, ऐसा इल्म जिसका कोई फायदा नहीं है, अखलाक बुरे हैं, तरबियत बुरी है, इज्जत और वकार जो है वो सिर्फ लोगों पर रोब झाड़ने के लिए है, लोगों को डराने के लिए, अपने रोब और दबदबे में रखने के लिए, और बाकी भी सारी चीजें अगर ये हमें हासिल हैं, अच्छी बात है, लेकिन इनको आखिरत के फायदे के लिए भी इस्तेमाल करना होता है। ऐसा रखना होता है कि ये आखिरत में हमें फायदा दें। उसके बाद है एहतसाब। यहाँ से हमें एहतसाब क्या अपने लिए मिलता है कि दुनिया में मेरी और आपकी दौड़ किस तरफ को है, और ये भी कि क्या मैं और आप मुतमईन हैं अपनी कारकर्दगी से कि हम अल्लाह ताला के हुजूर पेश करने के लिए क्या बिल्ट अप कर रहे हैं, अपने रिकॉर्ड में क्या जमा कर रहे हैं। बड़ी आसानी से बहुत जल्दी मुझे और आपको इस चीज का जवाब मिल जाएगा अगर हम यकसू होकर गौर व फिक्र से ये सवाल अपने आप से करें। अब जब हमें जवाब मिल ही गया है, मुझे भी पता है, आपको भी पता है कि मेरा अंदर में
دل میں کیا جواب ہے؟ تو پھر ہمیں پلان بنانا ہے، مجھے بھی آپ کو بھی، روزانہ کا پلان۔ وہ کیسے؟ ہر کام دنیا اور آخرت کی مناسبت سے کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ آخرت کو مد نظر رکھیں، دنیا کو اچھے طریقے سے، ڈھنگ سے گزاریں۔ ربنا، اے ہمارے رب، آتینا، دے ہمیں، فی دنیا، دنیا میں، حسنا، بھلائی، بہت پیاری دعا ہے، وفی الآخرتی، و، اور، فی کا مطلب میں، الآخرتی، آخرت، تو دیکھیں وا فی، ٹھیک ہے، اور میں، الآخرتی، آخرت، تو آخر ہے مذکر، آخرتی مؤنث، ٹھیک ہے؟ آخر لفظ جو بولتے ہیں نا وہ مذکر کے لیے ہوتا ہے، مطلب اس کا ہے آخری، اور آخرت کا مطلب ہے آخرت مؤنث کے لیے بولا جاتا ہے، آخری مؤنث، بعد میں آنے والی مؤنث یہ ہوتی ہے، دیکھیں دنیا اور اس کا الٹ آخرت، ٹھیک ہے؟ اور آپ کو کیا بتانا چاہیے اس میں؟ کہ دنیا کا متضاد آخرت ہے، دنیا بھی مؤنث ہے، آخرت بھی مؤنث ہے۔ دنیا کا مطلب یہ بھی تھا جو قریب ہے، جو آپ کے پاس ہے، اور آخرت کا مطلب یہ بھی ہوتا ہے کہ جو بعد میں آنے والی ہو، ایک تو ہوتا ہے نا لاسٹ ون، ایک یہ بھی ہوتا ہے کہ جو بعد میں آنے والی ہو۔ تو دنیا ہمارے زیادہ قریب ہے نا، کیونکہ ہم دنیا میں اس وقت ہیں، موجود ہیں، اور آخرت چونکہ بعد میں آئے گی تو اس لیے وہ آخرت کہلائی جائے گی۔ وہ فی الآخرتی، اور آخرت میں، حسناتن، بھلائی۔ اب یہ وہی بات ہے، حسن مذکر ہے، حسنہ مؤنث ہے، آخرت میں بھلائی۔ اس کو ہم اپنی زندگی میں کیسے لے کے آئیں گے؟ یہ جو سلائیڈ ہے نا، یہ تصور اور احساس کس کے بعد؟ مطالعہ کے بعد، یہ جو میں نے اور آپ نے ابھی اسٹڈی کیا، اس کے بعد تصور، احساس، دعا، احتساب، پلان اور تبلیغ، اس سلائیڈ کو، ان سلائیڈز میں، یہ اسباق والی سلائیڈز میں ایکسپلین کر کے بتایا جاتا ہے کہ آپ نے یہ کام کیسے کرنے ہیں۔ فار ایگزامپل، آخرت کے حسنات پہلے پتا کریں، تھوڑی دیر پہلے ہم نے دنیا کے حسنات دیکھے، اب ہم دیکھتے ہیں آخرت کے حسنات کیا ہیں۔ آخرت کے حسنات ہیں، سب سے پہلی بات، اللہ کی خوشنودی، اللہ کی رضا، اللہ کا خوش ہونا، سب سے بڑی، سب سے پہلی، سب سے آخری، سب سے اہم چیز ہی یہ ہے۔ پھر آخرت کی حسنہ کیا ہو سکتی ہے؟ جنت، رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قربت کی تو کیا ہی بات ہے، سارے گھر والوں کا ہمیشہ کا ساتھ، دل کرتا ہے نا؟ اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اللہ تعالیٰ کے دیدار کا موقع اور اس کی رضا، یہی سب سے بڑا مقصود ہے انسان کا، یہی ہونا چاہیے دنیا میں بھی آخرت میں بھی۔ اگر یہ نہیں ہے تو پھر کوئی چیز قابل قبول نہیں ہوتی۔ وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً، اور آخرت میں بھلائی۔ دعا کا اگلا حصہ کیا؟ وَقِنَا، اور بچا ہمیں، عذابا، عذاب سے، الناری، آگ کے، وَقِنَا، کتنا مجھے یہ لفظ اس لحاظ سے بڑا اچھا لگتا ہے، یہ بڑا انٹرسٹنگ لفظ ہے، چھوٹا سا لفظ ہے لیکن اس کے بھی تین ٹکڑے ہوتے ہیں۔ تو اب ذرا آپ تھوڑی سی پریکٹس کریں، بتائیں مجھے، وا، وا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اور اور یہ اور ہے کیا؟ اور گرامر کے لحاظ سے کیا ہے؟ وا حرف حرف ہے، کے لحاظ سے کیا ہے؟ حرف ہے۔ حرف ہے، ویری گڈ۔ اچھا، کی کا مطلب میں آپ کو بتا دیتی ہوں، کی کا مطلب ہے بچا، ٹھیک ہے؟ بچا۔ تو اردو کے حساب سے ذرا مجھے بتائیں، آپ کو یہ کیا فیل ہو رہا ہے؟ یہ حرف ہو سکتا ہے؟ فیل، ہاں فیل ہے، ایک سسٹر نے کہا۔ اسم ہو سکتا ہے یہ؟ بچا، نہیں، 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 ٹھیک ہے، یہ فیل ہے، یہ کرنے کا کام ہے نا، ریکویسٹ کی جا رہی ہے کہ بچا، تو اس میں ایک کام موجود ہے، اس لیے یہ فیل ہو گیا۔ اب نا کیا ہے؟ نا ہے ہمیں، اور یہ ہم نے کلاس کے بہت شروع میں پڑھا تھا، ہم نے اسے کس کیٹیگری میں پڑھا تھا نا کو؟ اسم، اسم دا، ضمائر میں، اسم ضمائر۔ ہاں اسم ویری گڈ، ضمائر، اسم ضمائر، اور وہ والے جو جوڑ کے لکھے جاتے ہیں، اس کو الگ سے نہیں لکھا جا سکتا، تو یہ ہو گیا اسم۔ اب دیکھیں، اٹیچڈ، ہاں یہ ایک ایسا لفظ ہے جس میں بیک وقت حرف بھی موجود ہے، فعل بھی موجود ہے، اور اسم بھی موجود ہے، ویری انٹرسٹنگ۔ وقینا، اور بچا ہمیں، عذابا، عذاب سے، الناری۔ اچھا، عذاب کے بارے میں سوری، میں آپ کو بتاتی چلوں، عذاب مذکر ہے، ٹھیک ہے؟
اگر کہیں پوچھ لیا جائے تو آپ نے کنفیوز نہیں ہونا، عذاب مذکر ہوتا ہے۔ اور اس کے بعد کیا ہے؟ النار، نار مؤنث ہے، ٹھیک ہے؟ نار کا مطلب ہے آگ، آگ کیا ہوتی ہے؟ دوزخ۔ تو نار، عذاب میں تو ویسے اسم کی نشانی کوئی موجود نہیں ہے، لیکن یہ اسم ہی ہوتا ہے۔ النار میں تو سیدھی سیدھی نشانی بھی موجود ہے نا، الف اور لام، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ اسم معرفہ ہے، خاص اسم ہے۔ اور بچا ہمیں آگ کے عذاب سے۔ اب اس کو ہم اپنی زندگی میں کیسے لے کے آئیں گے؟ وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ، اور بچا ہمیں عذاب سے، آگ کے۔ انتباہ یعنی الرٹ ہو جائیں، اس میں آپ کے لیے ایک تنبیہ ہے۔ وہ کیا؟ گناہ گار مسلمان صفائی کے بعد جنت میں داخل ہوگا۔ صفائی کیسے ہو سکتی ہے؟ استغفار، دنیا کی مشکلات، موت کی مشقت، قبر و وحشت، قبر و حشر۔ مزید گناہوں پر کیا ہوتا ہے؟ آگ میں ڈالا جائے گا۔ یہ سمجھ آئیے آپ کو یہ بات؟ کہ یعنی یہ وہ چیزیں ہیں جو انسان مسلمان کے گناہوں کو دھوتی ہیں، کم کرتی ہیں۔ استغفار کریں، دنیا میں جو مشکلات آتی ہیں مسلمان پہ، اس کے بدلے بھی اس کے گناہوں کی معافی ہوتی ہے۔ موت کے وقت میں اگر کسی کو مشقت ہو تو اس میں بھی گناہوں کی معافی ہوتی ہے۔ اور اللہ معاف کرے کہ ہم تو بعض اوقات اس چیز کو تانا بنا لیتے ہیں نا دوسروں کے لیے، خدا نہ خواستہ کسی کو موت میں تکلیف دیکھنی پڑے، کچھ مہینے، کچھ ہفتے، کچھ دن وہ اذیت میں رہے، تو ہم کہتے ہیں کہ پتہ نہیں کیا کیسے عمل تھے نا۔ تو یہ اس سے پناہ مانگنی چاہیے ایسی بات سے۔ اس کی تو معافی کا ذریعہ بن رہا ہوتا ہے، اس کے گناہوں کے جھڑنے کی وجہ بن رہی ہوتی ہے وہ تکلیف۔ اور قبر و حشر میں بھی جو حساب کتاب ہوتا ہے، تکلیف سہنی پڑتی ہے، اس کے بدلے بھی مسلمان کے گناہ جھڑتے ہیں، ان کی صفائی ہوتی ہے۔ پھر بھی گناہ بچ جائے نا مسلمان کے، تو کیا ہے؟ اسے آگ میں ڈالا جائے گا۔ اس غلط فہمی میں نہ رہے کہ مسلمان آگ میں نہیں جائے گا۔ وجہ دیکھیں، ایک چیز وہ یہودی بھی کہا کرتے تھے، وہ کہتے تھے کہ ہمیں تو آگ نہیں چھوئے گی، ہم جہنم میں نہیں جائیں گے، ہم اللہ تعالیٰ کے بہت پسندیدہ اور لاڈلے لوگ ہیں۔ لیکن اگر ہم کبھی چلے بھی گئے جہنم میں تو تھوڑی دنوں کے لیے جائیں گے۔ تو تھوڑے دنوں کی کے بھی کیا سوال ہے؟ آگ آگ ہے، جہنم، ٹھیک ہے؟ اس کی سختی اور ہولناکی کو سمجھیں۔ ذرا چولہے کے پاس آگ کے اوپر ہاتھ رکھ کے دیکھیں، اس کو فیل کریں، یہ دنیا کی ہلکی ترین آگ ہے، جبکہ جہنم کی آگ بہت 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 سخت ہوگی۔ اس سخت آگ میں اگر کسی کو چند لمحے بھی اللہ نہ کرے کسی کو گرنا پڑ جائے تو کیا حشر ہوگا؟ تو ایک لمحے کی بھی آگ سے بچیں، آگ کی، جہنم کی آواز سے بھی پناہ مانگیں کہ مجھے اس کی آواز بھی نہ سننی پڑے۔ انسانوں کا تو وہیں پہ حشر ہو جائے گا جب انہیں جہنم کے بھڑکنے کی آواز آئے گی۔ تو بہرحال یہ وہ چیزیں ہیں جن میں مسلمانوں کے گناہوں کی دھلائی ہوتی ہے، صفائی ہوتی ہے۔ تو واقعنا عذاب النار، سچے دل سے دعا کریں۔ یہ ہاتھ اٹھے ہوئے آپ کو نظر آ رہے ہیں، اپنے رب کے حضور ہاتھ اٹھا کے دعا کریں کہ اور بچا ہمیں آگ کے عذاب سے۔ استغفار لفظ ہوتا ہے، استغفار۔ تو استغفار کرنا یعنی بخشش طلب کرنا، یہ کیا ہے؟ صفائی کا آسان ترین طریقہ ہے۔ دیکھیں ایک دفعہ میں پھر آپ کو دکھاتی ہوں، ان سارے کاموں میں سب سے آسان کیا ہے؟ اب دنیا کی مشکلات برداشت استغفار، کرنا چاہتے ہیں؟ موت کی مشقت، قبر و حشر ہم خود مانگنا چاہتے ہیں؟ نہیں، سب سے آسان ہے یہ والا کام، استغفار۔ تو استغفار، جب تک میری آپ کی سانس آ رہی ہے نا، یہ بہت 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 بڑی مہلت ہے، تو اس مہلت کی قدر کریں، جتنا زبان سے استغفار کر سکیں اسے کریں، کہ یہی صفائی کا آسان ترین طریقہ ہے۔ دوسرے سب طریقے بہت مشکل ہیں، ہماری ننھی جانیں، نازک جانیں، وہ اذیت و تکلیف بہرحال نہیں برداشت کر سکتی۔ تو آسان ترین طریقے کو زیادہ سے زیادہ اختیار کریں۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسی معصوم ہستی بھی وہ دن میں 100 دفعہ سے زیادہ استغفار کرتے تھے، 100 دفعہ سے زیادہ، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسی ہستی۔ تو اس میں خاص بات نوٹ کرنے کی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہے وہ معاف کر سکتا ہے اپنی رحمت کے سبب، ٹھیک ہے؟ یہ بات بھی ذہن میں رکھنی ہے، صرف یہ نہیں کہ میں تو 1000 دفعہ دن میں استغفار کرتا ہوں تو اب اللہ تعالیٰ پہ واجب ہے کہ وہ مجھے معاف کر دیں۔ اللہ بادشاہ ہے، اس کی مرضی ہے۔
وہ جب رحمت کرے گا، جس پر رحمت کرے گا، جتنی رحمت کرے گا، یہ اس کی مرضی ہے، کوئی اس پہ زبردستی نہیں کر سکتا۔ تو اپنے طور پہ استغفار ضرور کرتے رہیں، آگے اللہ کا اختیار ہے، وہ جس کو چاہتا ہے معاف کرتا ہے۔ تو اس لحاظ سے ہم نے دعا کیا کرنی ہے؟ فوراً ہم نے یہ بات سیکھی ہے نا، کہ جیسے جیسے ہم قرآن کو یہاں سیکھ رہے ہوتے ہیں، فوراً ہی اس لحاظ سے ہم نے اپنے لیے دعا مانگنی ہوتی ہے۔ تو یہ دعا مانگے کہ اللہ تعالیٰ میرے تمام گناہ معاف فرما دے، مجھے نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، مجھے آگ کے عذاب سے بچا، اور ایٹ دی اینڈ مجھے جنت میں داخل فرما، باقی نہ عذاب النار، اور بچا ہمیں عذاب سے آگ کے۔ یہ پاکٹ بک ہے، اس کو یوز کریں۔ اس کے بعد ہے نماز کے بعد پڑھنے کی ایک اہم دعا، جب ہم سلام پھیر لیتے ہیں، تو یہ ایک بہت اہم حدیث ہے اور بہت ہی خوبصورت حدیث ہے، جو یقیناً آپ کو بھی مجھے بھی بہت پسند ہے۔ اس میں ایک بڑی خوبصورتی ہے، وہ کیا ہے؟ دعا کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگائیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہاتھ پکڑا۔ اس کو امیجن کریں، فیل کریں، یہ اتنے خوش نصیب صحابی تھے جنہیں اللہ کے رسول نے خود پکڑا ہے، ہاتھ تھاما ہے۔ پہلی اہمیت یہ ہو گئی کہ ان کا ہاتھ پکڑ لیا۔ دوسری اہمیت، قسم بھی کھائی، اللہ کے نبی نے قسم کھائی، کس بات پہ؟ اس بات پہ، یہ کہتے ہوئے کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں۔ یہ تیسری اہم بات ہے، قسم بھی کھائی اور یہ بھی کہا کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں۔ چوتھی اہم بات، پھر یہ بھی کہا کہ میں تمہیں وصیت کرتا ہوں۔ آپ اندازہ لگا لیں کہ آنے والے الفاظ کتنے اہم ہو سکتے ہیں، جس کے لیے اللہ تعالیٰ کے نبی ایک صحابی کا ہاتھ پکڑ رہے ہیں، قسم کھا رہے ہیں، اس سے محبت کا اظہار کر رہے ہیں، اور اسے نصیحت کر رہے ہیں کن الفاظ میں؟ کہ میں وصیت کرتا ہوں۔ وصیت وہ ہوتی ہے جو پوری کرنی ضروری ہوتی ہے۔ تو دس از ویری امپورٹنٹ کہ آگے کیا آ رہا ہے۔ پھر کہا کہ میں تمہیں وصیت کرتا ہوں۔ پانچویں اہم بات پھر کہ اس دعا کو کبھی نہ چھوڑنا۔ یہ لفظ کون کہہ رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے نبی کہہ رہے ہیں کہ یہ دعا کبھی نہیں چھوڑنی۔ کیا دعا ہے؟ اب ہمیں پتہ چلے گا کتنی اہم دعا ہے، کہ جس کے لیے اتنی زیادہ اس کی تاکید اور نصیحت آ رہی ہے۔ وہ دعا ہے اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک۔ اس کو ہم اب ورڈ بائی ورڈ دیکھتے ہیں۔ اللہم، اے اللہ، اعنی، مدد فرما میری، علی ذکرک، تیری یاد کرنے پر، و شکرک، اور تیرا شکر کرنے پر، و حسن عبادتک، اور تیری اچھی عبادت کرنے پر۔ اب ہم اسے ورڈ بائی ورڈ پھر دیکھتے ہیں۔ اللہم، یہ ہم سیکھ چکے ہیں، اے اللہ۔ آئین نی، یہ دو الفاظ کا مجموعہ ہے، یعنی اس کے دو ٹکڑے بنتے ہیں۔ آئین کا مطلب ہوتا ہے مدد کر، نی میری۔ یہ آئین سے ملتا جلتا کوئی لفظ یاد آ رہا ہے؟ کبھی آپ نے پڑھا ہو ابھی تک کے کورس میں؟ مدد، مدد سے کچھ یاد کر لیں، کوئی لفظ یاد آ رہا ہے؟ کوئی بات؟ ہم نے سورۃ فاتحہ میں اللہ تعالیٰ سے دعا کی تھی، اب یاد کریں کیا دعا کی تھی؟ ہم نے کہا تھا ایاک نستعین، صرف تجھ ہی سے ہم مدد چاہتے ہیں، ہے نا؟ نستعین، اس میں ہم نے نستعین کی سیکھنے کے لیے 4 5 اردو کے لفظ رپیٹ کیے تھے، یاد آیا؟ اس میں ہم نے کہا تھا استعانت، معاون، اعانت، اس طرح کے جو لفظ ہوتے ہیں یہ سارے مدد کے لیے یا مددگاروں کے لیے، مدد سے ریلیٹڈ باتوں کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ تو یہ جو آئین ہے نا، یہ انہی سے جڑا ہوا ہے، اصل میں اس کے روٹ لیٹر ہوتے ہیں آئین واو نون۔ تو آئین مدد کر، ٹھیک ہے، اس میں ریکویسٹ ہے، مدد کر کس کی؟ نی۔ اب نی بھی ہم نے پڑھا ہوا ہے، کہاں پہ پڑھا ہے؟ کون بتائے گا؟ نی میری، ہی میری اسم سے، ضمائر ہے یس میری. یس، متصلہ، اسم ضمائر زمین ہے، متصلہ میں۔ اٹیچ، ٹھیک ہے، اٹیچ پروناؤن ہے یہ والا، کا، جی، جی کے لیے ابھی میں نے آپ کو نی وہ نہیں سکھایا ہوا، اس کو ہم دیکھیں گے کبھی، لیکن ہم اس طرح کا سیم یہ لفظ بھی پڑھ چکے ہیں جب ہم نے وہ دعا پڑھی تھی وضو کے بعد والی، اللہم اجعلنی من التوابین وجعلنی من المتطہرین۔ تو وہاں اجعلنی پڑھا تھا نا، وہ نی یہی والا تھا، میری۔ تو اللہم، اے اللہ، آئینی، میری مدد کر، کس کام میں؟ اس کام میں، اللہ،
پر ذکری ذکر کا تیری. ٹھیک ہے، یہ تین ٹکڑے ہیں. تیری یاد کرنے پر. ٹھیک ہے، تیری یاد، ذکر اردو میں بولتے ہیں نا ہم، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے یاد کرنا. اے اللہ مدد فرما میری تیری یاد کرنے پر. وا شکر کا، اس کے بھی تین ٹکڑے ہیں. وا اور شکری، شکر کا تیرے، اور تیرا شکر کرنے پر. یہ پر جو ہے نا ایکچولی یہی والے الا کو یہاں تک ساتھ لے کے آ رہے ہیں. اب الا کے بارے میں ہم سیکھ چکے ہیں کہ یہ حرف جر ہوتا ہے. تو اس دعا سے ہمیں یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ سم ٹائمز حرف جر اگر جملے میں شروع میں آ رہا ہے تو وہ آپ اپلائی کر سکتے ہیں اس کے بعد آنے والے اسم پر بھی. تو شکر اسم ہوتا ہے، ذکر بھی اسم ہے. تیری یاد کرنے پر اور تیرا شکر کرنے پر. اور تیسری کیا چیز؟ وا اور حسنی اچھی عبادت، عبادت کا تیری، اور تیری اچھی عبادت کرنے پر. حسن اچھی، عبادتی کا تیری عبادت. ٹھیک ہے، تین کام ہیں. اے اللہ میری مدد فرما کس کس کام میں؟ تیرا ذکر کرنے پر، تیرا شکر کرنے پر، اور تیری اچھی عبادت کرنے پر. کتنی پیاری دعا ہے کہ ہم دعا مانگ لیتے ہیں اور نماز پڑھ لیتے ہیں، لیکن بعد میں پھر یہ دعا بھی مانگتے ہیں. کیوں مانگتے ہیں؟ ان احساسات کے ساتھ یہ والی دعا مانگتے ہیں کہ میری اگلی نماز اس نماز سے بھی بہتر ہو. ابھی آپ نے مجھے توفیق دی نماز پڑھنے کی، تو میں اگلی نماز بھی ضرور پڑھوں، وہ نہ چھوڑ دوں. اور یہ کہ نماز کے بعد اے اللہ میں تجھے بھول نہ جاؤں. یعنی انسان ہر وقت عبادت کی کیفیت میں ہوتا ہے، سم ٹائمز نماز میں بھی، اور سم ٹائمز دنیا کا، خالص دنیا کا بھی کوئی کام کرتے ہوئے. جب ہم اللہ تعالیٰ کے احکامات کو پورا کرتے ہوئے دنیا کے کام کرتے ہیں تو وہ بھی تو عبادت ہوتی ہے نا. تو اس دعا کا ایک مقصد یہ بھی ہوتا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کو یاد رکھنے کے لیے یہ دعا مانگ رہے ہوتے ہیں کہ میں باقی کاموں کے دوران بھی آپ کو نہ بھولوں. تو ذکر، شکر، عبادت، یہ کس طرح کی دعا ہے کہ اللہ میں ساری زندگی تجھے یاد کرتے ہوئے شکر گزاری کے ساتھ تیری بہترین عبادت کرتا رہوں. یہ ہے اس دعا کی مختصر ترین تشریح کہ اے اللہ میں ساری زندگی تجھے یاد کرتے ہوئے یعنی ذکر کرتے ہوئے، شکر گزاری کے ساتھ یعنی شکر کرتے ہوئے تیری بہترین عبادت کروں، حسنی عبادت. ٹھیک ہے، تو یہ بنے گا اللہم اے اللہ آئینی مدد فرما میری، اللہ ذکری کا تیری یاد کرنے پر، و شکری کا اور تیرا شکر کرنے پر، و حسن عبادتی کا اور تیری اچھی عبادت کرنے پر. ثنا، تعریف. نماز شروع کرتے وقت سورۃ الفاتحہ سے پہلے ہم پڑھتے ہیں نا سبحانک اللہم و بحمدک، اسے ایک لفظ میں کیا کہتے ہیں؟ ثنا. ثنا اور حمد میں تھوڑا سا فرق ہوتا ہے. ہم نے کورس شروع کیا تھا سورۃ الفاتحہ سے، اسے ہم نے کہا تھا الحمد، حمد کہا جاتا ہے اسے. حمد میں ہوتا ہے تعریف. ٹھیک ہے، ایک لفظ ہم اور بھی سیکھ چکے ہیں، تسبیح. تسبیح میں نے آپ کو بتایا تھا کہ تسبیح میں یہ خاص بات ہوتی ہے کہ اللہ کی پاکی بیان کی جاتی ہے. حمد میں خالص تعریف ہوتی ہے. تسبیح میں یہ کہا جاتا ہے کہ اللہ میں کوئی نقص نہیں ہے، خامی نہیں ہے، خرابی نہیں ہے، پاکیزگی بیان کی جاتی ہے اللہ کی. ٹھیک ہے، جبکہ ثنا کیا ہوتی ہے؟ ثنا ہوتی ہے کمبینیشن ان دونوں کا، حمد پلس تسبیح دونوں کو ملا کر ثنا کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے، یہ فرق یاد رہے گا. ثنا حمد اور تسبیح دونوں کو ملا کر کہا جاتا ہے، اور یہی وہ اہم ذکر ہے جس سے ہم نماز شروع کرتے ہیں. تو اس کو ہم دیکھ لیتے ہیں. سبحانک، پاک ہے تو، اللہم اے اللہ، و بحمدک اور تعریف ہے تیرے لیے، و تبارک اور برکت والا ہے، اسم کا تیرا نام، و تعالی اور بلند و بالا ہے، جدو کا تیری بزرگی، ولا الہ اور نہیں کوئی معبود غیرک سوائے تیرے. اب ان کو ورڈ بائی ورڈ لیتے ہیں. کیا؟ ثنا. ثنا میں آپ کو بتا چکی ہوں ثنا کیا ہوتا ہے، حمد پلس تسبیح. حمد میں ہوتی ہیں اللہ کی خوبیاں، تسبیح میں ہوتا ہے نقائص کی نفی کرنا. تو یہ ہم کہیں گے اللہ تعالیٰ کے بارے میں سبحانک، پاک ہے تو. سبحان کا مطلب ہمیں یاد کرنے میں مشکل نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ ہم اسے نماز کی تسبیح میں آلریڈی سیکھ کر آ چکے ہیں. جب ہم نے کہا تھا سبحان ربی العظیم، یا ہم نے سیکھا تھا سبحان ربی الاعلی، اس میں ہم نے کیا سیکھا تھا؟ سبحان پاک ہے، اور اس کے ساتھ یہ کا اٹیچڈ پروناؤن ہے. اللہ کو ہم ڈائریکٹ کہہ رہے ہوتے ہیں سبحانہ کا، تو پاک ہے اللہ، آپ پاک ہیں. اس میں بھی
بڑی بلونگنگ ہے نا اللہ کے ساتھ، ریلیشن ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف ایک لپک ہے کہ ہم یہ نہیں کرتے ہمارا رب پاک ہے، یہاں ہم ڈائریکٹ اللہ سے مخاطب ہوتے ہیں، یعنی اللہ سامنے ہی کھڑے ہیں، اللہ سامنے موجود ہیں، اور ہم اللہ کے سامنے ہیں، اور ہم اللہ کو براہ راست مخاطب کر کے کہہ رہے ہیں کہ اللہ تو پاک ہے، اللہم اے اللہ، و بحمدکا، دیکھیں کتنے ٹکڑے بن رہے ہیں اس کے، ہے نا، انٹرسٹنگ ورڈ ہے نا، و بی حمدی کا، چار ٹکڑے ہیں، وا کا مطلب اور، بی کا مطلب ساتھ، بی ہم سیکھ چکے ہیں نا، حمد یہ بھی جی سیکھ چکے ہیں، حمد کا ہاں مطلب ہے تعریف، کا مطلب تیری، اور ساتھ تعریف تیری، یعنی پاک ہے تو اے اللہ، اور تعریف ہے تیرے لیے، یہاں ہم بی کا مطلب ویسے تو ساتھ ہے، یہاں پہ اردو میں ایڈجسٹ کرنے کے لیے ہم بی کا ترجمہ لیے کر رہے ہیں، اور تعریف ہے تیرے لیے، ہم نے حرف جر کی یہ خصوصیت پڑھی ہوئی ہے نا کہ وہ میننگ بدلتا ہے سم ٹائمز، ایک زبان میں ہوتا ہے جیسے اردو میں کوئی اور لفظ موجود ہے اور عربی میں کوئی اور لفظ موجود ہے، تو وَبِحَمْدِکَ اور ساتھ تعریف تیری کے، تو تعریف کے بارے میں بھی آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ تعریف میں بھی دو قسمیں ہیں، وہ کیا، تمام تعریفیں اور ہر طرح کا شکر، ٹھیک ہے، یہ بن کے مل کر حمد بنتا ہے، تو اس کو تصور، احساس اور دعا کے ساتھ اس کی پریکٹس کریں کہ سبحانہ کا، پاک ہے تو، اللہم اے اللہ، و بحمدکا اور تعریف ہے تیرے لیے، و تبارکا اور برکت والا ہے، آپ کا کیا خیال ہے، تبارک کے ٹکڑے کریں، کرنے چاہیے؟ یہاں نہیں ہوں گے۔ نہیں نہیں ہوں گے ٹکڑے۔ چلیں، یہ جنہوں نے کہا نہیں ہوں گے اب یہ خاموش رہیں، کوئی اور بتائے بھئی ٹکڑے کیوں نہیں ہونے چاہیے اس کے؟ اگر میں کہوں تبار کو الگ کر دے، کا کو الگ کر دے، جیسے ابھی آپ نے پچھلی والے، تو شاید تبار کا کوئی میننگ نہیں بنے گا۔ شاباش، تبار کا میننگ نہیں بنتا، ایک اور بات سوچیں ذرا، یہ اور نیچے میم ترجمہ دیکھیں۔ یہ اسم ضمیر نہیں ہے، اس میں کا یہ فعل ہے تبارہ کا۔ ہاں یہ بات ہے، برکت، اردو میں ہم لفظ بولتے ہیں نا برکت، تو برک، ک، یہ جو کاف ہے نا وہی یہ والی کاف ہے، ٹھیک ہے، یہ والا جو کاف ہے یہ اس لفظ کا اپنا کاف ہے، یہ کوئی ضمیر نہیں جڑی ہوئی اس کے ساتھ، برکت لفظ ہی با را کاف سے بنتا ہے، عربی میں با را کاف ملا کر برکت کا مطلب آتا ہے، تو وا اور تبارک کو ایک ہی رہنے دینا ہے، اس کے ٹکڑے نہیں کرنے، دس ون از برکت والا، مبارک ہے، برکت والا ہے، کیا اسم کا، اب یہ نیچے انہوں نے آپ کو اردو کے لحاظ سے بتا دیا کہ یہ وہ سارے لفظ ہیں جو آپ اسی برکت سے ریلیٹڈ اردو میں بولتے ہیں، اب برکت والا ہے کیا، اسم کا، یہاں دو ٹکڑے انہوں نے کیے ہیں، یہاں دو ٹکڑے بنتے بھی ہیں، اسم نام کا تیرا، برکت والا ہے تیرا نام، یعنی تیرا تو نام ہی لیا جائے تو برکت ہو جاتی ہے، اور فرض کریں اگر آپ نام نہیں لیتے، نماز نہیں پڑھتے، یہ نام کہاں لے رہے ہیں آپ، نماز میں لے رہے ہیں نا، تو جب ہم نماز ہی نہیں پڑھیں گے تو وہ برکت والے نام کی برکت کیسے آئے گی، اسم کا تیرا نام، و تعالی، اور یہ تعالی جو ہے نا بلندی سے ہے، اس طرح کا لفظ آپ پڑھ چکے ہیں، سبحان ربی الاعلی، وہاں ہم نے کہا تھا سب سے بلند، تو یہ بلندی سے ہی، تعالی جو بلند و بالا ہوتا ہے، یہ لفظ اللہ ہی کے لیے استعمال ہوتا ہے، و تعالی اور بلند و بالا ہے، عالی شان ہے، کیا، جدو کا، جد کا لفظ بھی ہم پڑھ چکے ہیں، کسی کو یاد آ رہا ہے ایگزیکٹلی اس فارم میں نہیں پڑھا، اس سے جی ملتا جلتا کہاں پڑھا تھا، جی جی، بزرگی بڑائی آبا و اجداد کا پڑھا تھا، درود ابراہیمی میں پڑھا ویری ہے، گڈ، انہ کا حمید آل مجید، محمد میں، ہاں حمید مجید، مجید جی پڑھا تھا نا، حمید مجید میں بھی تو پڑھا یہ ہے۔ جدو ہے جی جی بزرگی، اور کا ہے تیری، جدو کا تیری بزرگی، جد امجد ابا و اجداد، یہ مثالیں اس وقت بھی آئی تھیں، تو اب آپ نے یاد کیا رکھنا ہے، جد کا مطلب ہوتا ہے بزرگی، اور اس کی بھی میں نے ڈیٹیل آپ کو بتائی تھی کہ کس ٹائپ کی بزرگی ہوتی ہے، ولا الہ، یہ آلریڈی آپ ملٹیپل ٹائم سیکھ چکے ہیں، نماز کے سبق میں، اذان کے سبق میں، وضو کی دعاؤں میں، اور اتحیات والے سبق میں، ولا الہ اور نہیں ہے کیا، الہ کوئی معبود، غیرک کا، غیرک سوائے تیرے، غیرک کا مطلب، ہاں غیر ہم نے کہاں پڑھا ہے بتائیں،
یہ ہم نے اس میں الحم شریف میں بھی پڑھا ہے، سورۃ فاتحہ میں بھی. ہم غیر فاتحہ میں المغضوب علیہم پڑھا تھا نا. غیر کا مطلب سوائے، غیر المغضوبی. سوائے تیرے. نہیں ہے کوئی معبود سوائے تیرے. تو یہ جلدی جلدی اس لیے بول رہی ہوں اور آپ کی بھی پوری بات نہیں سن رہی کہ جسٹ آپ کو ایک دفعہ کلک ہو جائے کہ ہاں یہ ہم پڑھ چکے ہیں. بتانا یہ مقصود ہے کہ قرآن کتنا آسان ہے اور ہم آج تک اسے کتنا مشکل بنائے رکھے تھے نا. کہ دیکھیں وہی چیزیں بار بار ریپیٹ ہو کے آ رہی ہیں. آپ پہلی دفعہ اس کو اچھے طریقے سے سیکھ لیں، سمجھ لیں. بعد میں وہ جب آتے ہیں آپ کسی نہ کسی شکل میں اس کی اپلیکیشن کر ضرور لیتے ہیں اردو ترجمے میں کہ اس کا مطلب یہ ہو سکتا ہے، اس طرح سے آ سکتا ہے. تو یہی تو قرآن کی آسانی ہے، یہی تو برکت ہے. تو اس سے محروم نہیں ہونا چاہیے. یہ آپ کی پاکٹ بک ہے، لیکن یہ سبق یہاں پہ ختم نہیں ہوا، ابھی کچھ اور بھی ہے. یہ دعا نظر آ رہی ہے، یہ سلائیڈ آپ کو؟ جی میم. اس کے لیے کوئی پراپر الگ سے سلائیڈ نہیں ہے. اس کو میں آپ کو ویسے ہی ترجمہ کر کے سکھاؤں گی. ویسے اتنا سمپل ہے، اتنے اس میں کچھ ایسے الفاظ ہیں جو بار بار ہم آلریڈی سیکھ بھی چکے ہیں، تو آپ کو بہت اچھے طریقے سے ان کا مطلب آتا بھی ہوگا سوائے 2 یا 3 الفاظ کے. تو لیٹ سٹارٹ. ربی، اے میرے رب. سبحانہ ربی الاعلی. وہاں پہ ہم نے رب پڑھا تھا نا جی کے ساتھ. تو یہ ہے رب. یہ کیا؟ رب. اس کے نیچے جو زیر ہے نا، ڈیٹیل ہم اگلے کورس میں انشاءاللہ دیکھیں گے. اس زیر میں آپ یوں سمجھیں کہ چھوٹی یا چھپی ہوئی ہے. ٹھیک ہے، چھوٹی یا چھپی ہوئی ہے. جب بھی آپ رب لکھا ہوا دیکھیں اور اس کے با کے نیچے زیر ہو تو آپ نے فوراً سمجھ جانا ہے کہ اس کا مطلب ہے میرا رب. ٹھیک ہے، رب بھی. اور اس میں پکار بھی ہے، اے والا مطلب بھی شامل ہوتا ہے. یہ رب کا لفظ اتنا اہم اور اتنا ڈیٹیلڈ لفظ ہے کہ اس میں اے بھی شامل ہوتا ہے، اس میں میرا بھی شامل ہوتا ہے. یعنی پکار بھی شامل ہے، رب کا لفظ بھی شامل ہے اور اپنائیت بھی شامل ہے. ربی، اے میرے رب. اجعلنی آلریڈی پڑھ چکے ہیں. اجعلنی کے 2 ٹکڑے کیے تھے ہم نے. اجعل بنا دے، نی مجھے. اے میرے رب بنا دے مجھے. کیا بنا دے؟ مقیمہ، قائم کرنے والا. اقامت صلاۃ، اس طرح کے الفاظ ہم اردو میں بولتے ہیں نا، تو یہ یاد کرنے میں آپ کو انشاءاللہ مشکل نہیں ہوگا. مقیم. مقیم کا مطلب قائم کرنے والا. اے میرے رب بنا دے مجھے قائم کرنے والا الصلاتی، نماز کو. اور یہ کیا ہے؟ وَمِن، اور سے، وا اور من سے. ذریتی. ذریت کا مطلب ہوتا ہے اولاد، اور چھوٹی یا ساتھ میں مل گئی نا، یہ اٹیچ پروناؤن ہو گیا. جیسے اجعلنی میں یہ جی تھا، میں، میرا، مجھے. یہاں پہ میری، میرا، مجھے، میں نہیں آئے گا، مجھ سے. میری اولاد، ذریتی، میری اولاد. اور میری اولاد سے بھی. یعنی یہ ویسے اس کا بامحاورہ ترجمہ بنے گا، اے میرے رب بنا دے مجھے قائم کرنے والا نماز کو اور میری اولاد کو بھی. ٹھیک ہے. ربنا، یہ تھوڑی دیر پہلے ہم نے سیکھا ہے. ربنا میں بھی اے کا لفظ بھی شامل ہوتا ہے، پکار. ربنا، ہمارے رب. ہمارا رب نہیں، ہمارے رب. یعنی اس میں پکار ہے. ربنا، اے ہمارے رب. وا تقبل، دعا. 3 ٹکڑے. وا کا مطلب اور، تقبل قبول کر. ٹھیک ہے، ایکسپٹ کر لے. کیا؟ وا تقبل قبول کر دعائی. یہ ہم اردو میں بولتے ہیں دعا. میری دعا. میری دعا کیسے؟ یہ حمزہ کے نیچے جو زیر ہے نا، جیسے ربی کے با کے نیچے زیر تھی، اس دعا ای کے نیچے جو زیر ہے نا، یہ بھی ہمیں بتاتی ہے ہم نے اس کا میری دعا کرنا ہے. اچھا، اس کا مطلب یہ بالکل نہیں ہے کہ جس بھی حرف کے نیچے زیر نظر آئی تو آپ نے اسے میری میں لے جانا ہے. ایسا نہیں ہوگا. جہاں پہ ہے میں وہاں آپ کو بتا رہی ہوں. جیسے فور ایگزامپل، یہ الصلاتی کے نیچے زیر ہے نا، اس کا مطلب یہ نہیں بنتا کہ میری نماز. اس کا مطلب صرف نماز ہے. ٹھیک ہے. وتقبل، اور قبول کر دعائی، میری دعا. پھر آگے کیا ہے؟ ربنا، اے ہمارے رب. اس کے ٹکڑے کریں سسٹرز، بردرز. اس کے ٹکڑے کر کے بتائیں کتنے بنیں گے؟ 2 ٹکڑے بنیں گے میم. رب اور نا. نہیں نہیں، ہمارا رب. ربنا تو ہو گیا، وہ ٹھیک ہے. یہ اغفر لی کا کہہ رہی ہوں.
दो बनेंगे इसके और भी दो दो एक टुकड़े बनेंगे। बनेंगे। इसके भी फिर दो बनेंगे, ली, एक एक फिर तीन बनेंगे। और बस फिर और ली ली। मैम एक बस एक मेरी फिर बात सुने, ली और ये। ली मुझे। मैं क्लास छोड़ के चली जाऊंगी, ठीक है? जरा गौर करें। आप तो इतनी दफा की करवाई हुई मेहनत पे पानी फेरने लगे। दो टुकड़े कैसे बनते हैं इसके? जरा मुझे एक्सप्लेन तो करें। तीन बनेंगे। तीन तीन कोई तीन भाई बनेंगे बताएंगे? मैम। तीन बनेंगे। चलें जी। तीन भाइयों को तीन टुकड़े बनेंगे। इत्तेफाक है इस बात से? हाँ जी, ब्रदर्स एक क्या फिर। कहते हैं? पता नहीं ब्रदर्स क्लास में हैं भी हैं या नहीं। बहरहाल मैं आप बता देती हूँ, टाइम कम है। इगफिर बख्श दे, ली लिए, ये मुझे, तीन टुकड़े हैं। इगफिर, लाम और या, तीन टुकड़े बनते हैं। और इसका मतलब ये होता है, इगफिर ली, बख्श दे मुझे। ये तो आपको फौरन समझ जाना चाहिए था। जब हम हरफे जर की खुसूसियात पढ़े थे उस वक्त हमने इस लफ्ज की तो एग्जाम्पल भी दी थी आपको। हाँ, और क्या एग्जाम्पल दी थी याद है? मैंने ये कहा था कि हम तर्जुमे में कहते हैं बख्श दे मुझे, हालांकि अरबी में लिखा हुआ है बख्श दे, ली का मतलब लिए, जी का मतलब मुझे, मेरे लिए बख्श दे, है ना? मैंने आपसे कहा था वर्ड बाय वर्ड ऐसे बनता है, लेकिन हम उर्दू में इसका तर्जुमा ऐसे नहीं करते। और ये एग्जाम्पल हमने इस तरह से दी थी कि हरफे जर बाजुकात अरबी जुबान में मौजूद होता है लेकिन दूसरी जुबान में नहीं होता। याद आया आपको? कहते नहीं आया? नहीं याद आया? इतनी देर लगाई थी, क्या फायदा? जी याद आ गया है। जी याद याद आ आ गया, गया। शुक्र है। सवा सवा घंटे की क्लास में करवाती हूँ, ये क्लास एक घंटे की होती है। और मैं सवा घंटा, एक घंटा 20 मिनट क्यों लगाती हूँ, ज्यादा मेहनत करवाती हूँ आपसे, फिर भी आपको याद नहीं आया। बहरहाल कोई बात नहीं। अब अल्लाह से दुआ करें ना कि अल्लाह हमारे इल्म में इजाफा कर, तो फिर ये चीजें याद रहेंगी। इगफिर ली, बख्श दे मुझे, वाली वाली दैया, वा और ली वाली दैया, ली में है लिए, ठीक है? वालिद ये वालिदैन के लिए इस्तेमाल होता है, या मेरे, वली वाली दैया और मेरे वालिदैन को, ए हमारे रब बख्श दे मुझे और मेरे वालिदैन को। वलिल मुमिनीना, वा और ली का मतलब लिए, अल मुमिनीना मोमिनों को, यानी अल मुमिनीन, यहाँ अल क्यों लगा है, खास क्यों किया है? सारे मोमिन, जितने भी मोमिन अभी मौजूद हैं, इससे पहले गुजर चुके हैं, आने वाले जमानों में आएंगे, जितने भी मोमिन होंगे ना उन सबको आप बख्श दे, ठीक है? रब्बना ए हमारे रब, इगफिर ली, बख्श दे मुझे, वली वालिदैया और मेरे वालिदैन को, वलिल मुमिनीन और मोमिनों को। किस दिन? यौमा, यौम हम पढ़ चुके हैं ना? पढ़ा है कि नहीं पढ़ा? जी यौम दिन। मुझे याद जी नहीं आ पढ़े। रहा। हाँ पढ़ा है। कहाँ पढ़ा है? अच्छा चले छोड़े, अभी जहन में नहीं आ रहा, शायद सूरत हाँ, सूरत फातिहा, मालिक मालिक यौमिद्दीन। यौमिद्दीन। पूरे सूरत फातिहा। फातिहा में पढ़ा, यौम का मतलब दिन, यकूमू, वो खड़ा होगा, वो कायम होगा। ये देखिए, ये यकूमू लिखा हुआ है, ऊपर लिखा हुआ है मुकीमा। मुकीमा का मतलब होता है कायम करने वाला, खड़ा करने वाला, ठीक है? तो ये भी है कायम होने वाला, और क्या, खड़ा होने वाला, यानी वकू पजीर होने वाला, हैपनिंग। तो जिस दिन कायम हो जाएगा, क्या हो जाएगा? अल हिसाबु, हिसाब, वही हिसाब किताब, हशर का दिन, कयामत का दिन। यौमल यौमा, जिस दिन याकूमो कायम होगा, अल हिसाबु, हिसाब। तो एक दफा फिर मैं रिपीट कर देती हूँ, रब्बी ए मेरे रब, इजअलनी बना दे मुझे, मुकीमा कायम करने वाला, अस्सलाती नमाज को, व मिन जुर्रियती और मेरी औलाद को भी। रब्बना ए हमारे रब, व तकब्बल दुआ और कबूल कर मेरी दुआ। रब्बना ग़फिरली ए हमारे रब, बख्श दे मुझे, वली वालिदैया और मेरे वालिदैन को, वलिल मुमिनीना और मोमिनों को, यौमा यकूमु जिस दिन कायम होगा, अल हिसाबु, हिसाब। कितनी ही खूबसूरत दुआ है। अल्लाह का शुक्र है कि उसने हमें मुसलमान बनाया और उसने हमें इतने प्यारे तरीके से मांगना सिखाया। अब इस दुआ की बहुत अच्छी प्रैक्टिस कीजिएगा क्लास के बाद भी, और खास तौर पे जब नमाज पढ़ेंगे तो तब भी गौर करके पढ़ें और इस दुआ के दिल पे असर को महसूस करें। ये जो रब्बाना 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 करके हम दुआ मांग रहे होते हैं ना, ये बड़ी खूबसूरत बात होती है। इसके रिदम को महसूस किया करें कि कैसे हम अल्लाह ताला से लपक लपक कर रिक्वेस्ट करके उसे अपना बड़ा जान के दुआ मांग रहे होते हैं। तो यहाँ पे हमारा
قرآن پاک والا سیگمنٹ ختم ہوا، پونا گھنٹہ تو اس میں لگ گیا، 45 منٹ ہو گئے ہیں اس لیے میں آج بریک نہیں دے رہی، اب ڈائریکٹ گرامر والا سبق پڑھتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سبق نمبر 10B۔ 10B میں ہم نے کیا پڑھنا ہے؟ فعل ماضی ہی پڑھنا ہے۔ ہم نے پچھلی کلاس سے فعل ماضی سیکھنا شروع کیا۔ کسی کو یاد ہے پچھلی کلاس میں ہم نے فعل ماضی کا کون سا والا سیٹ پڑھا تھا؟ یا جی یہ میم، لفظ فاتحہ کا کون سے تھے؟ جی جی باپ پہ پڑا فتح تھا، دو قسمیں تھے، ماضی جعل اور مظاہرے فاتحہ کا۔ ویری گڈ، ہم نے فتح والا سیٹ پڑھا تھا، ٹھیک ہے؟ فتح، فتح کے پیٹرن پہ ہم نے کیا کچھ پڑھا تھا؟ سب سے پہلے تو ہم نے پڑھا تھا، کیا پڑھا تھا؟ فعلا فعل، فعلا، فعل فعلا جعل جعل، جعل فتح جعل ہاں جی، یہ 3 لفظ پڑھے تھے، فعل، جعل، فتح۔ فعل، اس بتائیں کیا مطلب ہے؟ اس نے بنایا، فعلا اس نے بنایا، فعلا نہیں اس نہیں، نے بنایا، بنایا، فعل اس نے فعلا اس نے کیا فعلا اس اس نے نے اس نے کیا کیا، کیا، اس نے کیا، فعل ہوتا ہے نا، فعل کام کرنا، جی تو میم، فعل اس نے کیا، جعل اس نے بنایا، بنایا، اس نے بنایا، اس نے بنایا فتح اس نے اس نے کھولا۔ کھولا کھولا۔ یہ ابھی آپ کو کھولا، سسٹر عالیہ ناز نے اتنی اچھی پریکٹس تو کروائی ہے ماشاءاللہ، کتنا اچھا وہ ریویژن کرواتی ہیں نا، تو دل خوش ہو رہا ہوتا ہے جب وہ آپ کو ریوائز کروا رہی ہوتی ہیں اتنے پیار سے، اتنے اچھے طریقے سے۔ تو آپ ریویژن کلاس کو بھی اٹینڈ کرنے کی کوشش کیا کریں، اس طرح الفاظ اور پکے ہو جاتے ہیں، اچھی طرح یاد ہو جاتے ہیں، اور ٹیچر بدل بدل کے بھی سیکھنے سے نا فائدہ ہوتا ہے۔ تو فعل ماضی میں آج ہم نے کیا سیکھنا ہے؟ آج ہم نے نیا سیٹ سیکھنا ہے۔ نیا سیٹ کون سا ہوگا؟ پچھلی دفعہ تھا فتح کا سیٹ، آج نیا سیٹ ہے نصارہ کا، نصارہ، نصارہ، خلق، ذکر، عبدہ، ٹھیک ہے؟ جو فتح والا سیٹ تھا نا، اس پہ جو الفاظ آئیں گے نا وہ اس کے جیسے ہی ہوں گے، جیسے فعلا سے فعلو، فعلتا، فعلتو، فعلتم، فعلنا، فتح، فتحو، فتحت، فتحتو، فتحتم، فتحنا۔ تو اب ہم نے نصرہ کے کرنے ہیں، اس کے پیٹرن پہ جو لفظ آئیں گے نا وہ سارے اسی طرح کے بنیں گے۔ فور ایگزامپل، اچھا یہ ہم نے کام کرنا کیسے ہے؟ گرامر کے ذریعے کرنا ہے، ٹی پی آئی کے ذریعے، ٹوٹل فزیکل انٹریکشن، جہاں جہاں بھی ہیں میرے ساتھ بولے، سنیے، دیکھیے، سوچیے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجئے، مل کر کیجئے۔ مل کر اور کیجیے، یہ آپ کے لفظ کی 3 قسمیں، یہ اسم سیکھا ہم نے، اور پھر حرف بھی سیکھا۔ کتنی پیاری سلائیڈ ہے نا یہ سمرائز کر کے بتا رہی ہے کہ آپ نے سیکھا کیا تھا۔ آپ نے اسم کو اسم ضمیر کے ساتھ جوڑنا سیکھا، ربوہو، ربوہم، ربو کا، ربی، ربکم، ربنا، یہ دونوں اسم ہیں، یہ عام اسم ہے اور یہ ہے اسم ضمیر جوڑ کر لکھے جانے والا۔ پھر ہم نے پریکٹس کی حرف کی، حرف سیکھے، اور حرف کی بھی ہم نے اس طرح سے پریکٹس کی کہ ہم نے اسے اسم ضمیر کے ساتھ جوڑ کے لکھنا بولنا سیکھا، کہ لہو، لہم، لکا، لی، لکم، لنا۔ لہو کا مطلب اس کے لیے۔ ہم سیکھ رہے ہیں اب فعل یعنی ورب، کام۔ یہ ہم پہلے ہی پڑھ چکے ہیں کہ عربی میں اکثر فعل 3 حروف سے مل کر بنتے ہیں، جیسے یہ ہیں فعلا اور فتح، ہم نے پچھلی کلاس میں سیکھ لیا۔ آج ہم نے نصرہ جیسے الفاظ سیکھنے ہیں، اس کے بعد ہم سیکھیں گے ضربہ جیسے، ٹھیک ہے؟ ضربہ کی طرح کے۔ تو یہ میں ابھی اسکپ کر رہی ہوں، ہر کلاس میں یہ رپیٹ ہوگا۔ فعل ماضی کیا ہوتا ہے؟ پرفیکٹ ٹینس ہوتا ہے جو ہو چکا ہو۔ یہ ہم نے پریکٹس کی تھی، فعلا، فعلو، فعلتا، فعلتو، فعلتم، فعلنا۔ فعلا اس نے کیا، فعلون سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا ہم سب نے کیا۔ کتنا امپورٹنٹ ہے یہ؟ اتنا امپورٹنٹ ہے کہ قرآن میں آپ کو یہ 9000 دفعہ اس طرح کے الفاظ نظر آئیں گے، 9000 دفعہ۔ یہ آپ کا وہ ڈائلاگ جو آلریڈی آپ نے ابھی ریویژن کی کلاس میں بھی ریوائز کیا ہے، اس میں آپ کو میں 2 چیزیں جسٹ بتا دیتی ہوں پھر، کہ یہ جو ہے نا فعلا اس نے کیا اور فعلو ان سب نے کیا، یہ غائب ہوتے ہیں، یہ کہلاتے ہیں غائب، یعنی اس نے کیا، ان سب نے کیا۔ انڈرسٹوڈ ہے کہ یہ موجود نہیں ہے نا، یہ غائب ہے، ٹھیک ہے؟ آپ کو صحیح نظر آ رہا ہے میرا ٹی پی آئی؟ اچھا، میم، ان کا جواب ایسے ہی آتا ہے، لیکن جو یہ ہوتا ہے نا، یہ اور یہ، اس کا جواب چینج ہو جاتا ہے، کیونکہ اس میں تا کا جواب تو سے اور تم کا جواب نہ سے آتا ہے۔ یہ بڑی سمپل سی بات ہے، اس کو اچھی طرح یاد کر لیں۔ آج کا سبق کیا ہے؟ نصارہ، نصارہ،
नसरा मदद की उसने, उसने, खलका पैदा किया उसने, क्या उसने, अबदा इबादत की उसने, ज़करा याद किया उसने, नासरा मदद की उसने, खलका पैदा किया उसने, अबदा इबादत की उसने, दकरा याद किया उसने। मुश्किल नहीं होनी चाहिए, परेशान नहीं होना, ये सारे वो लफ्ज हैं जो हम इसी फॉर्म में किसी ना किसी तरह उर्दू में भी बोलते हैं। जैसे नसर, नुसरत, अल्लाह की नुसरत आई। नासिर लड़कों का नाम बोला जाता है, मदद करने वाला। खालक, हम कहते हैं अल्लाह खालिक है, उसका मतलब क्या होता है? अल्लाह पैदा करने वाला है। इबादत, इबादत का लफ्ज तो हम इस्तेमाल करते हैं ना, माबूद कहते हैं, अल्लाह हमारा माबूद है, क्या जिसकी इबादत की जाए, तो ये अबद उसी में से निकला हुआ है। ज़कर, हम जिक्र का लफ्ज बोलते हैं ना कि अल्लाह को याद करो, जिक्र से अपनी जुबानें तर रखो, तो ज़करा याद किया उसने। यानी ये वो लफ्ज हैं जो हम उर्दू में भी बोलते हैं। तो लेट्स स्टार्ट द प्रैक्टिस। फेल माजी परफेक्ट टेंस, नया सेट है नासारा वाला, ठीक है। नासारा, उसने मदद की। नसारू, उन सब ने मदद की। नसरता, आपने मदद की। नसर तू, मैंने मदद की। नसर तुम, आप सब ने मदद की। नसरना, हम सब ने मदद की। दोबारा करूंगी, फिर आपसे करवाऊंगी। नसरा, उसने मदद की। नसरू, उन सब ने मदद की। नसरता, आपने मदद की। नसर तू, मैंने मदद की। नसर तुम, आप सब ने मदद की। नसरना, हम सब ने मदद की। नसरा, नसरू, नसरता, नसर तू, नसर तुम, नसरना। तुम नजरना, हिरा सरदार, आप करवाएंगे वाला टेबल? नासरा, उसने मदद की। नासरू, उन सब ने मदद की। नसरता, आपने मदद की। नसरतु, मैंने मदद की। नसरना, आप सब ने मदद की। नसरतुम, आप सब ने मदद की। नसरना, हम सब ने मदद की। शाबाश। इब्राहिम याहिया, उर्दू के बगैर अरबी करवाएं। नसरा, नसरू, नसरता, नसरतु, नसरतुम, नसरना। शाबाश, माशाल्लाह। अच्छा, सिस्टर फौजिया मंसूर। नासरा, उसने मदद की। नासरू, उन सब ने मदद की। नसरता, आपने मदद की। नसरतु, मैंने मदद की। नसरतुम, आप सब ने मदद की। नसरना, हम सब ने मदद की। ठीक है। अब ये है डायलॉग। हल नसरा, क्या उसने मदद की? नाम नसरा, जी हाँ उसने मदद की। जैसे आपने कहा था हल फाला, ना फाला, है ना? तो बिल्कुल वही, ऐसे फाला की जगह हमने नसरा लगा दिया, मतलब उसी तरह के बन रहे कि हल नसरा, क्या उसने मदद की? नाम नसरा, जी हाँ उसने मदद की। हल नसरू, क्या उन सब ने मदद की? नाम नसरू, जी हाँ उन सब ने मदद की। हल नसरता, क्या आपने मदद की? अब आपका इसका जवाब क्या होगा? नाम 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 नसरतु। नसरतु, नाम नसरतु, नसरतु, हाँ, तो उर्दू में क्या होगा ये? जी हाँ हाँ मैंने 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 मदद मदद की। की। हल नसरतुम। नाम नाम नसरना, नसरना, अच्छा, एक जी बात हम आपको सब ने बताऊं, एक टिप है। समटाइम्स ना हम चूंकि वो बड़े फ्लो में फाला फालू इस तरह स्पीड में बोलते आ रहे होते, बीच में आ जाता है डायलॉग, तो हम थोड़ा सा बोरियत महसूस करते हैं कि ये जैसे बीच में ना इंटरप्शन आ गई है। ये फीलिंग्स जो है ना हमारी लर्निंग को कम कर देती है। आप पता है, ये सोचा करें जब ये स्लाइड सामने आए ना, आप खुद को इमेजिन किया करें कि आप किसी अरब कंट्री में हैं, आप हरमैन शरीफ में हैं, आप मक्का या मदीना में मौजूद हैं, वहां किसी अरब को, दो अरबों को या सुन रहे हैं, या फिर आप खुद अरबों से बात कर रहे हैं। तो इस तरह की सिचुएशन हरम में बन सकती है ना कि कोई आपसे कह दे कि भाई उसकी मदद करो, वो क्या वो तवाफ करना चाह रहा है, उसकी मदद करो। तो हमें इस तरह का डायलॉग यूज करने की जरूरत पड़ सकती है ना। तो आप ना प्रैक्टिस सोचा करें कि ये मैं हरमैन में कहाँ पे इसको अप्लाई कर सकता हूँ। फिर आपको ये ना मजा आएगा इसको सीखने में, और ये याद भी रहेगा। एक नया कॉन्सेप्ट आपको सिखा रही हूँ, बार बार यही रिपीट होगा, ठीक है? आज पहली दफा सिखा रही हूँ, इंशाल्लाह इसे हम बार बार रिपीट करेंगे तकरीबन हर क्लास में। बात क्या है याद रखने की? जब आप अरबी में, कुरान में ये लफ्ज, कोई नाम देखें, ये नाम है, ठीक है, ये फेल नहीं है, ये हर्फ भी नहीं है, ये इसम है। मुझे कैसे पता चला ये इसम है?
के नाम ऊपर और एंड पे तन्वीन की तनवीन वजह है। से की वजह से। तनवीन, एंड पे तनवीन है, मुझे तनवीन ने बताया ये इसम है। लेकिन ना इसकी भी एक खास बात नोट करें, जईदुन, तनवीन में क्या है, पेश वाली। ठीक है, जब कुरान में इस तरह के अल्फाज आते हैं ना, तो उसका मतलब पता है क्या होता है, जैद ने, यहाँ इब्राहिम बच्चा था, ठीक है, इब्राहिमुन लिखा होगा, वैसे इब्राहिमुन लिखा नहीं होता, हसनुन लिखा हो, मोहम्मदुन लिखा हो, ठीक है, दो पेश के साथ, तो उसका मतलब पता है क्या होता है, मोहम्मद ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हसनुन, हसन ने। ठीक है, और कौन है हमारी क्लास में कोई सिंपल नाम वाला? ठीक है, तो बहरहाल ये जो दो पेश होती है ना तनवीन, ये जाहिर करती है कि ये ने है, फाइल है, काम करने वाला है, सब्जेक्ट है। ये होती है असली हालत, बस ये लफ्ज याद रख लें, असली हालत क्या है, फाइल, जैद ने, करने वाला है। अब मैं आपको पढ़ा रही हूं ना, तो आप क्या कहेंगे, बिंतुन वलीयुन, ठीक है, बिनते वली, तो वो क्या है, वो फाइल है, वो सब्जेक्ट है, असली हालत है। लेकिन आप कुरान में कुछ ऐसे अल्फाज भी देखेंगे जो इसम होंगे, लेकिन वो दो पेश पे नहीं खत्म हो रहे होंगे, वो दो जबर या दो जेर पे खत्म हो रहे होंगे। तो जेर वाला केस तो हम इंशाल्लाह बाद में सीख लेंगे, अभी आप जबर वाला सीख लें। अगर जबर आ गया ना, तो उसका मतलब क्या होगा, जैद को, ने नहीं, को, यानी यहां तो खुद ये इन्वॉल्व था, ये काम कर रहा था, ये सब्जेक्ट था। जब दो जबर आ जाती है ना, तो ये ऑब्जेक्ट बन जाता है, यानी काम का असर इसके ऊपर पड़ रहा होता है, काम इसके साथ हो रहा होता है। तो जईदन, जईद को, ये बदली हुई हालत है, असली हालत ये है, करने वाले, देने वाला, ठीक है, देने वाला। और ये कौन होता है, लेने वाला। तो इस ये बदली हुई हालत होती है, इस पे असर पड़ रहा होता है, जिस पर काम करने का असर पड़े, ऑब्जेक्ट, जईदुन सब्जेक्ट, जईदन ऑब्जेक्ट। बस ये एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है जो मैंने आपको दिया है, परेशान नहीं होना इस पे। अच्छा, ये दोबारा रिपीट करेंगे। हल नासौरा, हल नासौरा का क्या मतलब होगा? क्या क्या उसने मदद मदद की? क्या उसने मदद की? हाँ, तो अगर साथ में मैं ऐड कर दूं जईदन, तो आपके ख्याल में इसका, जैद की। हाँ शाबाश, क्या उसने मदद की, जैद की, यानी यहाँ जैद खुद नहीं मदद कर रहा, उस पे असर पड़ रहा है, वो ऑब्जेक्ट है। तो ये है असल में मदद करने वाला, इसमें छुपा हुआ है। क्या उसने मदद की, जैद की, नाम नसरा जईदन, जी हाँ उसने मदद की, जैद की। हल नसरू जईदन, क्या उन सब ने मदद की, क्या उन सब ने मदद की? नाम नसरू नाम नासरू जईदन, जैदन। जी हाँ उन सब ने जैद की मदद की, ठीक है, जैद की मदद हो रही है, क्योंकि यहाँ दो जबरें आ रही। अब ये देखें, हल नसरता जईदन, क्या आपने, क्या तुमने क्या जैद की आपने मदद? मदद की जैद की? हाँ, नाम, नाम नाम नासरू नसरतु सर तुम जैदन, जैदन, जी हाँ मैंने मदद मैंने की मदद जैद की की। जैद की। आपसे कोई हरम में कोई शुरता पूछ लेता है, शुर्त अशुर्त युन, वो पूछ लेता है, वो जईफ की मदद करनी है, वो बाबा जी, वो बूढ़ी खातून है, उन्हें खवातीन वाले अहाते में लेके जाना है, आपसे वो कह रहे हैं, तो वो आपसे क्या कहेंगे, वो बाद में वो अगर आपसे पूछें, हल नसरता जईफन, ठीक है, जईफन, क्या तुमने बूढ़े की नाम, मदद कर दी है, जईफ की मदद की है, तो आप क्या जवाब देंगे, नाम नसरतु। नाम नाम नसरतु नसर तू नसरतु जईफन। हाँ, जईफन। देखिए थोड़ा जईफन। थोड़ा हमने अप्लाई कर ही दिया है ना, थोड़े से अरब बन ही गए हैं, ये ऊपर अरब बने हुए हैं ना, बस इनको देख के मोटिवेशन लिया करेंगे, हमने ऐसे बोलना सीखना है। ये इसीलिए हर दफा आपको ये तस्वीर भी दिखाई जाती है, ताकि आपको मोटिवेशन मिले कि आपने अरबों की तरह अरबी बोलना सीखना है। हल नसर तुम जईदन, क्या तुम सब ने मदद की, नाम नसरना जईदन, जी हाँ हम सब ने। नसरना नसर जईदन। ना जईदन। जईदन। तो अब नया लफ्ज,
नासरा की हमने प्रैक्टिस कर ली, अब हम खलाका की करते हैं। खलाका उसने पैदा किया, खलकू उन सब ने पैदा किया, खलकता आपने पैदा किया, खलकतू मैंने पैदा किया, खलकतुम आप सब ने पैदा किया, खलकना हम सब ने पैदा किया, खलका सबने पैदा किया। खलकू, खलका खलकू, खलकता खलक, खलकता खलकतू, खलकता खलकतू, खलकतुम खलकना, खलकतुम खलकना। अब आप लोग करवाएं, खलकना। कोई जिसने पहले नहीं करवाया। रुखसाना शाहीन आप खलाका वाला टेबल करवाएं। खाला का उसने पैदा किया, खालाकू उन सब ने पैदा किया, खलकता आपने पैदा किया, खलक तू मैंने पैदा किया, खलक तुम आप सब ने पैदा किया, खलकना हम सब ने पैदा किया। ठीक है, सिस्टर साइमा बतूल आप भी करवाइए। खलका खलकू खलक खलकता खलकतू खलकतुम खलकना। चले ठीक है जी, तो ये हो गया खलाका का टेबल। अब इसका डायलॉग है, हल खलाका क्या उसने पैदा किया, माँ खलाका, यहाँ चेंज हो गया, नाम नहीं आया। नाम का मतलब होता है जी, ठीक है, माँ का मतलब और होता है माँ नहीं, नहीं, यहाँ नहीं। पे माँ का मतलब है नहीं। और हम यहाँ माँ क्यों यूज कर रहे हैं, इसलिए यूज कर रहे हैं, ये ऊपर वजह लिखी हुई है, सिर्फ अल्लाह ही ने हर चीज माँ को पैदा किया है, इसलिए हम कहेंगे कि उसने पैदा नहीं किया। माँ उसने ये जो भी कोई है इधर, माँ खलका नहीं, उसने नहीं पैदा किया, ठीक है, माँ खलका उसने नहीं पैदा किया। हल खलकू क्या उन सब ने पैदा किया, माँ खलकू उन सब। माँ खालाकू माँ उन खलक सब ने पैदा नहीं किया। हल खलकता क्या आपने पैदा किया, माँ खलकतू। माँ खलक तू नहीं मैंने खलकतू, नहीं पैदा किया। हल खलकतुम क्या आप सब ने पैदा किया, माँ खलक माँ माँ खलकना खलकना नहीं किया। नहीं, हम सब ने नहीं पैदा नहीं किया। एक और भी बात है, माँ यूज हुआ है इस वजह से कि ये खलाका, हम क्या सीख रहे हैं वैसे, कौन सा टेंस सीख रहे हैं, हाल सीख रहे हैं, मैम फेल माजी, फेल परफेक्ट माजी। टेंस, फेल माजी। श्योर है ना, सबको श्योर है माजी। जी जी हाँ जी, तो ये माजी के लिए माँ ही इस्तेमाल होता है, ठीक है। ये एक टिप बता रही हूँ आपको, आगे जाके ज्यादा मजा आएगा जब आपको मुस्तकबिल में आपको इसका ऑल्टरनेट पता चलेगा। मुजारे जो होता है ना, उसमें नहीं के लिए कोई और लफ्ज इस्तेमाल होता है। जो माजी होता है अरबी में, माजी के लिए नहीं के लिए मा इस्तेमाल होता है, यानी जो काम आपने निगेट करना है माजी की सेंस में कि पहले ये नहीं हुआ, तो आप वहां पे मा यूज करेंगे, ठीक है, माँ का लफ्ज। तो ये देखिए वही लफ्ज जईदुन, जईदन वाली एग्जाम्पल दोबारा आ गई, किसके साथ, शई उन और शई अन के साथ। शई, शई का मतलब होता है चीज, आपने ये लफ्ज सीखा हुआ है, कहाँ सीखा है, अल्लाह कदीर, इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर। हाँ, और एक दुआ में सीखा था, रुकू की दुआ। शाबाश, रुकू से उठने के बाद जो हम दुआ मांगते हैं, उसमें हमने ये लफ्ज पढ़ा था, दोबारा आज जाके उसको देखिएगा, वो याद भी करें बेहतर है। तो वहां पे ये लफ्ज ढूंढिएगा, शई का मतलब होता है चीज, चीज। और अगर शई के आखिर पे तनवीन आ जाए तो इसका मतलब है चीज ने, यानी वो जो चीज है ना वो फाइल है, वो सब्जेक्ट है, असली हालत है, काम वो चीज खुद कर रही है, ठीक है। लेकिन अगर शई अन लफ्ज होगा तो इसका मतलब है काम उस चीज के ऊपर हो माफूल, रहा है, उस पे असर पड़ रहा है, वो ऑब्जेक्ट है, वो बदली हुई हालत है। ये कैसे आएगा, जैसे हमने जईदुन और जईदन को डायलॉग में हल नासरा जईदन करके देखा था ना, अब हम शई उन शई अन को भी डायलॉग में ला के देखते हैं। ये देखें, ऊपर फिर बात पढ़ ले, सिर्फ अल्लाह ताला ने हर चीज को पैदा किया, ये जो चीज है ये शई है, ठीक है। तो हम कहेंगे हल खलका शैअन, क्या माँ उसने कोई माँ चीज खाला पैदा का की? शयन। शाबाश। हल खलका शैअन क्या उसने कोई चीज पैदा की, मा खलका शैअन खलक कोई शैअन, चीज पैदा नहीं, नहीं उसने कोई कोई चीज चीज पैदा पैदा नहीं हल नहीं की। की। खलकू शैअन क्या उन क्या माँ उन खाला सब ने कोई शयन। चीज पैदा की? खलकू शैअन, माँ खालकू शैअन, नहीं उन्होंने कोई चीज पैदा नहीं की। हल खलकता शैअन क्या माँ आपने क्या कोई आपने चीज कोई पैदा चीज की? पैदा की? माँ खलकतू माँ शैअन, खलक नहीं तू मैंने कोई शयन, चीज नहीं पैदा नहीं चीज की। पैदा नहीं की।
हल खलकतुम शैअन, क्या क्या तुम सब ने कोई चीज पैदा की? माँ माँ खलकना खलकना शयन, शयन, नहीं हम सब नहीं ने हमने कोई कोई चीज पैदा चीज नहीं पैदा की। नहीं की। वेरी गुड, ठीक है। देखिए सिस्टर्स एंड ब्रदर्स, ये जो शैअन है ना, खलका के बाद, खलकू के बाद, खलकता के बाद, खलकतुम के बाद, ये लफ्ज शैअन ही हो आ सकता है, शैउन नहीं आ सकता। ठीक है, ये वो चीजें हैं जिनके ऊपर काम हो रहा है। पैदा किसको किया? चीज को पैदा किया। ठीक है, तो इसलिए शैअन। अब है ये आपका होमवर्क। मैं सिर्फ एक दफा आपको ये करके दिखाऊंगी, आपने इसकी प्रैक्टिस घर में करनी है, बाद में करनी है। प्रैक्टिस क्या है? ज़करा, उसने जिक्र किया। आज हमने दुआ में भी पढ़ा है ना, अला जिक्र का, ये वही वाला लफ्ज है। ज़करा, उसने जिक्र किया। ज़करू, उन सब ने जिक्र किया। ज़करता, आपने जिक्र किया। ज़करतू, मैंने जिक्र किया। ज़करतुम, आप सब ने जिक्र किया। ज़करना, हम सब ने जिक्र किया। और इसी तरह अबादा, उसने इबादत की। अबदू, उन सब ने इबादत की। अबत्ता, ये जरा डिफरेंट हो गया। ये ऐसे ही लिखा जाता है, ये अरबी का लिखने का एक रूल है, जो कभी आप इंशाल्लाह सीखेंगे। वैसे ये तजवीद का एक रूल होता है, जिसकी वजह से ताल के फौरन बाद अगर इस तरह ता जी आ गई है ना, तो आपको उसके ऊपर तशदीद लिखनी पड़ेगी और बोलनी भी ऐसे ही पड़ेगी। आप इसको ऐसे नहीं लिख सकते अबद और सिंपल ता नहीं लिख सकते, या अबादाता भी नहीं लिख सकते इसको। ठीक है, अबत्ता, अबत्तु, अबत्तुम, अबदना। अबदा, उसने इबादत की। अबदू, उन सब ने इबादत की। अबत्ता, आपने इबादत की। अबत्तु, मैंने इबादत की। अबत्तुम, आप सब ने इबादत की। अबदना, हम सब ने इबादत की। इसकी भी प्रैक्टिस यहाँ पे नहीं करवा रही, दिस इज योर होमवर्क। तो आपने इसको होमवर्क में घर में प्रैक्टिस करनी है। तीसरा होमवर्क क्या है? कार्ड से पढ़िए। पहले दो होमवर्क क्या थे जो हमने पिछली दो क्लासेस में वन बाय वन करके किए थे? कुरान की तिलावत थी। पहला होमवर्क कुरान की तिलावत देखकर 5 मिनट मुसहफ से। ठीक है, दूसरा होमवर्क था कुरान की तिलावत जुबानी हाफजे से। और तीसरा होमवर्क है कार्ड से पढ़िए। इस पॉकेट बुक को हमेशा अपने साथ रखें। ठीक है, वो जो आपका अल्फाज मैनी वाला कार्ड है ना, वो बड़ी यूजफुल चीज है। उसको दिन में कम से कम 5 मरतबा देखें, दोहराएं। हर नमाज के बाद फॉर एग्जाम्पल आप कोई भी सेटिंग कर सकते हैं कि मैंने कैसे 5 दफा पढ़ना है। शैतान आपको ये बात भुलाएगा, ये या तो पढ़ना ही भुला देगा, या फिर आपके दिल में ये ख्याल डालेगा कि मुझे तो आता है, छोड़ो, दफा करो, उसे क्या पढ़ना। नहीं, वो चीजें आपको हिफ्स करवाता है। उसमें छोटे छोटे लफ्ज जो हैं, उसको सिर्फ एक दफा देख के पढ़ना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं। आप यकीन करें, पूरा 1 मिनट नहीं लगता। यानी जो आज के अल्फाज लिखे होंगे ना, सिर्फ क्लास नंबर 10 के अल्फाज, आपने सिर्फ दिन में 5 मरतबा वो पढ़ने हैं, तो उस पे पूरा 1 मिनट भी नहीं लगेगा। चंद सेकंड में वो पढ़े जाते हैं। लेकिन शैतान हमें उस चीज से रोकता है। और अल्लाह ताला से वादा करें कि इस पॉकेट बुक को पॉकेट में रखना है, ये जरा ज्यादा अहम बात है। मैं आपको वादा करनी, मतलब वादा आप किसी भी शक्ल में कर सकते हैं कि आपने पॉकेट बुक कितनी दफा इस्तेमाल करनी है, कहाँ पे रखनी है। मकसद ये लाइन लिखने का ये है कि आप उसे बार बार यूज करें। अल्हम्दुलिल्लाह, आपने सबक नंबर 10 के आखिर तक 116 लफ्ज सीख लिए, जो कुरान में 28,854 दफा आए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये आपके साथ होमवर्क, इन्हें करें, पॉकेट बुक यूज करें और टीचर जरूर बने। आपने जो सीखा है वो बहुत आसान है, और उसको दूसरों तक पहुंचाना भी आसान ही होगा इंशाल्लाह। एक कदम बढ़ा के तो देखे, 10 कदम अल्लाह ताला बढ़ के आएंगे तो आपको आसानियां खुद महसूस होंगी। और अगर आपको इस सिलसिले में कोई हेल्प चाहिए हो, तो हम इंशाल्लाह आपको हेल्प आउट करेंगे, ट्रेनिंग देंगे। और इस दुआ के साथ हम क्लास का सबक ख़त्म करते हैं कि अल्लाह हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक दे। ये कुरान के हुकूक हैं। ठीक है, यानी हम पर फर्ज हैं ये चीज़ें करनी। तो इसको एहतसाब भी किया करें अपना कि ये काम मैं कितने काम करता हूँ, किस हद तक करता हूँ। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।